السلام علیکم. مجمع جس طرح سے ہے 5% بھی سلام کا جواب نہیں ملا ہے. اب یہاں سے خاموشی آپ اختیار کریں, شور و گل نہ کریں. جلسہ شروع ہو گیا ہے, یہ بھی بتانا ہوگا آپ کو کہ جلسہ شروع ہو گیا ہے. یہاں سے سلام سے ہی جلسے کا ایک ماحول بن جانا چاہیے اور ایسا لگے کہ جلسہ شباب پہ پہنچ گیا آپ کے سلام کے جواب سے. ایسا جواب دیجئے پنڈال پھٹ جائے. السلام علیکم. کمال عشق و محبت کا مظاہرہ فرمائیں, درود شریف پڑھیں. اللہم صل محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دیکھیے ہمارے فیروز بھائی, واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیے آج کا جلسہ جس سے جناب محترم فیروز صاحب قبلہ جنہوں نے آج کا جلسہ سجایا, میں اہل اسٹیج کی جانب سے علماء اکرام کی جانب سے انہیں خیر مقدم کرتا ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے قیمتی موقع ہم سبوں کو, مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ ہم سبوں کو انہوں نے اتنا قیمتی جلسہ سننے کا موقع عنایت کیا. نعرہ لگا کر حضرت الحاج مبارک حسین مبارک اور ہندوستان کے تمام مشاہیر علماء کرام ائمہ کرام کا استقبال کر لیجئے. نعرہ تکبیر, سبھی لوگ اپنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت شہید اعظم کانفرنس. ماشاءاللہ. مائک والے کو بار بار یہ بولا, بولنے میں اچھا نہیں لگتا ہے کہ ساؤنڈ بڑھائیے, مونیٹر سے آواز کھولیے. مائک اچھا بج رہا ہے یا اچھا نہیں بج رہا ہے یہ وہ بھی جان رہے ہیں, وہ محنت کر رہے ہیں, دھیرے دھیرے انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے تو اچھی بات ہے. اب ان کو کتنا بولا جائے, دیکھیے آپ خوبصورت کرنے کی کوشش کیجئے, جو گونج ہونی چاہیے, جو ڈیلے ہونی چاہیے وہ آپ دیجیے ذرا سا. اور آپ حضرات سامنے بیٹھے ہوئے ہیں تو سامنے بیٹھنے کا حق ادا کیجئے. یہ ضروری نہیں ہے کہ مائک بہت اچھا ہو اور مجمع خاموش رہنے والا ہو تو شاعر کامیاب ہو جائے گا یا جلسہ کامیاب ہو جائے گا, ایسی کوئی مائک خراب ہے اگر بولنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی احساس نہیں ہوگا خراب مائک ہونے کا. سمجھ رہے ہیں آپ, سمجھ رہے ہیں؟ تو میں یہاں سے شروع ہونا چاہتا ہوں. جناب فیروز بھائی کو میں اپنی طرف سے, آپ تمام ہی لوگوں کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. نقیب اہل سنت حضرت اختر رضا حبیبی صاحب قبلہ, حضرت علامہ مفتی شمس الدین صاحب قبلہ, غلام رسول رہبر صاحب, مہدی حسن مستر صاحب, بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ممبر شریف پر, سب کی دعائیں چاہتا ہوں. یہ شہید اعظم کانفرنس ہے لہذا میں چاہتا ہوں کہ کربلا ہی سے شروع ہوتا ہوں. تیار ہیں آپ لوگ؟ ساؤنڈ کھولیے, ساؤنڈ دیجیے اس میں اس میں اس میں اس میں. ایسا بالکل نہیں, ایکو دیجیے ایسا, اور دیجیے ساؤنڈ دیجیے ایکو دیجیے. ایسا انشاءاللہ تیار ہو جائے گا مائک بھی, مجمع بھی تیار. ایسا کیا حسین نے, خاموش رہنا ہے اور سامنے والا بھی خاموش رہنا ہے. بابو تم لوگ پہل موبائل لے کے اوپر ریکارڈنگ کرنا ہے تو کنارے کیجیے, باضابطہ بڑے بڑے کیمرہ والے ویڈیو گرافی آئے ہوئے ہیں. سارا کلام یوٹیوب میں کل مل جائے گا, آپ نکال کے سنیے گا. یوٹیوب میں تو زندگی بھر سنتے ہو, کبھی کبھی سامنے سن لیا گیا. ایسا ایسا کی, یہاں سے لے کر وہاں تک ہر آدمی بولے ایسا کیا حسین نے, ایسا کیا حسین.
سجدہ نماز میں. ارے زندہ باد زندہ باد. جواب نہیں ہے. یہ بہت سخت ردیف ہے سخت نماز میں. یہ بہت سخت ردیف ہے ارباب علم و فن ممبر شریف پر بیٹھے ہوئے. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے سجدہ نماز میں. سامنے جو بیٹھے ہیں یا تو اٹھ کر پیچھے چلا جائے یا تو سامنے بیٹھنے کا حق ادا کرے. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین. جب تک پورا مجمع نہیں بولے گا یہ مصرع پڑھوں گا بھائی. اب دیکھیے آپ کب تک بولتے ہیں پہلے مصرع میں. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے سجدہ نماز میں. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے سجدہ نماز میں. جیسے جھکا ہو صبر کا جیسے جھکا ہو صبر کا جیسے جھکا ہو صبر کا کعبہ نماز میں. شہید اعظم کانفرنس الحاق مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. بہت ہی مہنگا مطلب آپ نے سن لیا خاموشی سے. زندہ باد زندہ باد. جواب نہیں ہے مطلب سبحان اللہ سبحان اللہ. اتنا میں نے کہا جو سامنے رہتا ہے وہ بولتا ہے. اگر نہیں بول سکتے آپ تو میں دوسرے لوگوں کو کرایے پہ بلا لوں گا. لیکن فیروز بھائی کا جلسہ کہیں سے کسی اینگل سے کمزور نہیں ہونے دوں گا. کیا دوبارہ مطلب پڑھ رہے ہیں؟ ارے منہ میں کیا لیے ہیں آپ؟ بردا ذرا ایک بار بول دو یا حسین. ایسا نہیں لگے کہ گوٹی ٹانڈ کے سنی حسین ہی بول رہے ہیں. یا حسین. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے. اتنا بڑا مجمع اس طرح کی آواز. ہمارے علماء کرام بہت کم تعداد میں بیٹھے ہیں. حالانکہ کم تعداد جلسے کی تعداد کثیر تعداد کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں ورنہ چار جلسے کے لوگ ہیں یہاں. چار پانچ جلسے کے لوگ ہیں. ابھی میں ادھر مخاطب نہیں ہوا صرف میں آپ کو دیکھ رہا ہوں ورنہ ہماری برادری کبھی کسی سے پیچھے نہیں رہی. آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں دیکھنا چاہتے ہیں آپ بول نہیں پا رہے. میں چاہوں گا تو میری برادری کھڑی ہو جائے گی مکمل برادری کھڑی ہو جائے گی. اگر آپ کو دیکھنا ہے تو دیکھ لیجیے. ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے ایسا کیا حسین نے. ایک ٹیلر تھا میرا مائک اور کھولیا آواز اور دیجیے. دیکھ لیا آپ نے دیکھ لیا. اب آپ لوگ بتا دیجئے کہ مبارک حسین اگر آپ کی برادری کے لوگ
एक सौ है तो हम लोग एक हजार से ज्यादा लोग हैं, उससे ज्यादा ऊंची आवाज में बोलेंगे। और सिर्फ बोलिए नहीं, बता दीजिए, ऐसा किया हुसैन ने। अब हुई बात, अब मेरा प्यारा मजमा भी बेदार हो गया। फिरोज तैयार रहिए। ऐसा किया हुसैन ने, मुकम्मल तैयार हो गया। थोड़ी सी और मेहनत कीजिए आप, उसके बाद इनाम का कुछ हिस्सा ले जाइए। ऐसा किया हुसैन ने, ऐसा किया हुसैन ने, ऐसा किया हुसैन ने, ऐसा किया हुसैन ने, सजदा नमाज में, ऐसा किया हुसैन ने, सजदा हो सब्र का, जैसे झुका हो सब्र का, जैसे झुका हो सब्र का, काबा नमाज में, जैसे झुका हो सब्र। حضرت الحاج مبارک حسین مبارک سر زمین گڈی ٹا واہ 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 ارے واہ واہ زندہ باد زندہ باد کیا کہنا بھائی اے زندہ باد یا حسین زندہ باد زندہ باد हमेशा दाया मजबूत रहता है, लेकिन आज बाये ने सबकत ले गया। अब मैं शेर पढ़ता हूँ, मुझे उम्मीद है इधर से इधर से इधर से इधर से चारों तरफ से नारे लगेंगे कि जब तक ना बख्शे जाएंगे। ये हमारे दाएं तरफ की आवाज है, बाएं तरफ से नारे की आवाज आई है, तो एक बार आप बोल के बता दीजिए दाएं वालों को कि किस तरह बोला जाता है इमाम हुसैन के नाम पर। जब तक ओला भाई सुन्नत हजरत अल्लामा शकील साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाल्लाह। रात आप देख रहे हैं पहली दफा हमारे इलाके में हजरत अल्लामा शकील साहब क़िबला मुरादाबादी तशरीफ लाए हैं, जिनके लहजा अंदाज से आप बहुत मुतासिर होंगे। मैं कमेटी वालों और खासतौर पर अल्लामा मुफ्ती शकील साहब क़िबला मुरादाबादी तशरीफ ले आए हैं, इनका खिताब आप सुनें। कि जब तक जब तक जब तक जब तक न बख्शे जाएंगे, जब तक न बख्शे जाएंगे, जब तक न बख्शे जाएंगे, नाना के उम्मती, जब तक न बख्शे जाएंगे, जब तक न बख्शे जाएंगे, जब तक जाएंगे। जब तक न बख्श जाएंगे, जब तक न बख्श जाएंगे, नाना के उम्मती, जब तक जाएंगे, नाना के उम्मती, तब तक रहेगा उनका, तब तक रहेगा उनका,
तब तक रहेगा उनका, तब तक रहेगा उनका नवासा नमाज में, तब तक سب سر پہ بیٹھنے والے لوگ ہیں، ان کی مسکراہٹ میری شعری سفر کو کافی استحکام بخش رہی ہے، اللہ انہیں سلامت رکھے، ان کی مسکراہٹ کو سلامت رکھے، کہ تب تک رہے گا انہیں کا، تب تک رہے گا ان کا، تب تک رہے گا ان کا، تب تک رہے گا ان کا نواسا نماز میں، تب تک رہے گا ان کا۔ اب ایک شعر میں پڑھ رہا ہوں، ملاحظہ کریں، اختر بھائی آپ کے حوالے سے آپ کی دعا چاہتا ہوں، تمام علماء کرام، علامہ شکیل صاحب، ملاحظہ کریں، کہ جو رہ گیا تھا اس کو، جو رہ گیا تھا اس کو، جو رہ گیا تھا اسی کو عطا کر گئے حسین۔ نہیں آپ نے بول پایا، حسین کے نام پر کوئی حسینی اپنا ہاتھ نیچے نہیں رکھتا، کیا آپ نے نہیں دیکھا، آپ نے ادھر نہیں دیکھا، پھر دیکھنا چاہتے ہیں آپ، ہاتھوں کو اٹھا کر یہ بول دیں گے، جو رہے گیا تھا اس کو، جو رہے گیا تھا اس کو عطا کر گئے حسین، جو رہے گیا تھا اس کو، جو رہی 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 گیا تھا اس کو عطا کر گئے حسین۔ مولا علی کا تو مولا علی کا دوسرا، مولا علی کا دوسرا سجدہ نماز میں، مولا علی کا دوسرا۔ مولا علی کا دوسرا، مولا علی کا دوسرا۔ ایک شعر علامہ عبد الرب صاحب، علامہ عبد القادری صاحب، بھیا یہ رضاکار لوگ ہیں، یہ جس کام کے لیے بھی جا رہے ہیں اچھا ہی کرنے کے لیے جا رہے ہوں گے، آپ ان کے اشارے پہ چلے۔ ایک شعر میں پڑھتا ہوں، یہ شعر بہت بڑا شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں، اہل ذوق تشریف رکھتے ممبر شریف پر، علامہ مستقیم صاحب اور تمام سبا حیدر بھائی، ایک شعر میں پڑھتا ہوں، بالوں سے صاف کر کے، آپ بھول گئے اشارہ، بالوں سے صاف، بھول گئے اشارہ، آپ بھول گئے، حالانکہ یہ لوگ نہیں بھولے ابھی، نہیں نہ بھولے آپ لوگ، بتائیے یہ لوگ کمزور پڑ رہے ہیں، آپ بتائیے، بالوں سے صاف کر کے زمین بولی فاطمہ،
ये शेर अगर सुन लेंगे और अगर आपका दिल इमाम हुसैन की मोहब्बत में धड़कता है तो कोई बैठा नहीं रहेगा, हर आदमी खड़े हो जाएगा। के बालों से साफ करके, बालों से साफ करके जमी बोली फातिमा। दाएं तरफ की तरह आवाज नहीं आ रही है। बालों से साफ करके जमी बोली। भैया ठीक हो गया दोस्त? दोस्त ऑपरेटर बेस्ट योर माइक। बालों से साफ करके, बालों से साफ करके जमी बोली फातिमा। बालों से साफ करके, बालों से साफ करके जमी बोली फातिमा। बालों से साफ करके खड़े होकर इस शेर का इस्तेमाल कर लीजिएगा के बालों से साफ करके जमी बो लिफात मालों से साफ करके जमी बो लिफात माए दकल यही आएगा, कल यही मेरा आएगा, कल यही मेरा बेटा नमाज में आएगा, कल यही फिर के पढ़ता हूँ मैं शेर को, फिर पढ़ता हूँ आवाज साउंड मशीन पूरी खोल दीजिए। फिर मैं पढ़ रहा हूँ उन लोगों की तरफ से जो लोग खड़े होकर इस शेर का इस्तेमाल किए, बकिया लोग मैं आपके तरफ से पढ़ रहा हूँ मनाए जा रहा है के बालों से साफ करके जमीन बोली फातिमा। बालों से साफ करके, बालों से साफ करके जमीन बोली फातिमा। बालों से साफ करके, बालों से साफ करके के बालों से साफ करके, बालों से साफ करके, बालों से साफ करके जमी बो लिफात मा आए गकल यही आए, ककल यही मेरा आए, ककल यही मेरा बेटा नमाज में आए, ककल यही मेरा आए, ककल यही मेरा। जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आएगा कल यही मेरा, आएगा कल यही मेरा, आएगा कल यही मेरा बेटा
نماز میں آئے گل یہی میرا آئے گل یہی میرا بیٹا نماز میں آئے گل یہی میرا. کیا کہنا ہے بھائی؟ زندہ باد زندہ باد زندہ باد. بہت مختصر.